बुक्स ऑनलाइन में खुश आमदीद। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक करके हमारे चैनल के लेटेस्ट नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम कुदरतुल्लाह शहाब की किताब शहाब नामा के 54वें हिस्से के साथ हाजिर हैं। आज हम इस किताब के जिस बाब का आगाज़ करेंगे उसका नाम है जनरल अयूब ख़ान की उठान। इस वक्त हम इस किताब के सफ़हा नंबर 487 पर मौजूद हैं। आइए शुरू करते हैं। मेजर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा की बरतरफ़ी के बाद अगली सुबह मैं अपने दफ्तर गया तो ईवान सदारत में उल्लू बोल रहा था। चारों तरफ सन्नाटा छाया हुआ था और इक्का दुक्का नौकर चाकर और गार्ड के सिपाही सरगोशियों में रात के वाक़यात पर तबसरा कर रहे थे। जनरल अयूब ख़ान ने सदारत का ओहदा संभाल लिया था, लेकिन वो अभी ईवान सदर में मुंतकिल नहीं हुए थे। मुझे यकीन था कि अब मुझे इस बैतुल जिन से छुटकारा नसीब हो जाएगा, क्योंकि नए सदर के लिए फ़ौजी लोग ज़रूर अपनी पसंद का सेक्रेटरी रखना चाहेंगे। मैंने अपने कागजात दुरुस्त किए और दस्तूर के मुताबिक अपनी चार्ज रिपोर्ट तैयार कर ही रहा था कि यकायक यूनिफॉर्म में बलबूस जनरल अयूब ख़ान मेरे कमरे की खिड़की में नमूदार हुए। वो इतने तवीलुल क़ामत थे कि अगर खिड़की के पास सीधे खड़े होकर बोलते तो छत के साथ बातें करते नज़र आते। उन्होंने झुककर खिड़की की चौखट से आगे वाली दहलीज पर अपने दोनों हाथ रखे और मुझे बाहर आने को कहा। मुझे साथ लेकर वो काफ़ी देर तक बाहर चबूतरे पर टहलते रहे। पहले उन्होंने सिकंदर मिर्ज़ा के साथ अपनी दरीना दोस्ती का जिक्र किया, फिर पिछले 2 हफ्तों के दौरान उनकी साजिशों और बेवफाइयों पर तवील रोशनी डाली। मुझे उनकी इस गुफ्तगू पर बड़ी हैरत हुई। जनरल अयूब ख़ान से मेरे कोई करीबी मरासिम न थे, यूं ही दूर से रस्मी सी मुलाकात थी। मेरा ख्याल है सिकंदर मिर्ज़ा को बरतरफ करने का उनके जहन पर किसी कदर बोझ था। वो इस किस्म की गुफ्तगू करके अपना बोझ हल्का करना चाहते थे। सुबह सवेरे मैं पहला सिविलियन था जो उनके हाथ आ गया। चनाचे उन्होंने मुझे अपनी जहनी चांदमारी का तख्ता मश्क बना के सिकंदर मिर्ज़ा के साथ अपनी वफ़ादारी का हक़ अदा कर दिया। इंसान के दिमाग में एक ऐसी ख़ुदकार मशीन नस्ब होती है जो अंदरूनी इज़्तिराब के वक्त उसे अपनी मर्ज़ी की सुकून आवर गोलियाँ बना बना कर खिलाती रहती है। उस रोज़ सदर अयूब ख़ान की पहली कैबिनेट मीटिंग होने वाली थी। कुछ वज़ीर बरामदे में आकर जमा हो गए थे। उन्हें देखकर सदर ने कहा, मैं चाहता हूँ कि कबीना की पहली चंद मीटिंगों में तुम भी बैठो ताकि तुम मेरे ख्यालात से वाकिफ़ हो जाओ। ये मौका हाथ आते ही मैंने गुजारिश की कि जनाब, दरअसल मैं अपनी चार्ज रिपोर्ट मुकम्मल कर रहा था ताकि आप अपनी पसंद का नया सेक्रेटरी मुतय्यन कर लें। यह सुनकर सदर अयूब चलते चलते रुक गए और बोले, हम फौजी लोग हर बात की तहकीक करने के आदी हैं। हमने इंक्वायरी मुकम्मल कर ली है। तुम किसी चीज़ में मुलव्वस नहीं हो, इसलिए मैंने तुमको अपना सेक्रेटरी मुकर्रर करने का फ़ैसला किया है। यह सुनकर मेरा नफ्स कुछ फूल सा गया। नफ्स जितना फरबा हो, अक़ल इतनी ही कमज़ोर पड़ जाती है और कुव्वत फ़ैसला पर ख़ुद फरेबी का गुबार छा जाता है। मेरा भी हशर ऐसा ही हुआ। दूसरे बहुत से लोगों की तरह मैं भी इस गलत फहमी में मुब्तला हो गया कि नया सदर जो नया निज़ाम लाना चाहता है शायद वही मुल्क के लिए सूदमंद साबित हो। उस वक्त ये बात मेरे वहमो गुमान में भी न आई कि यह निज़ाम रेत का घरौंदा है जो अयूब ख़ान की सदारत ख़त्म होते ही धड़ाम से गिर जाएगा। जमहूरियत बड़ी गैरतमंद और हासिद दुल्हन है। इसके ऊपर सोकन का साया भी पड़ जाए तो ये घर बार जलाकर खाकस्तर कर देती है। इस नए दौर में काम शुरू करते ही मेरे दिल में ये बात खटकी कि माशाअल्लाह नाफिज होने के बाद अब तक जितने सरकारी ऐलानात, कवानीन और रेगुलेशन जारी हुए हैं उनमें सिर्फ हुकूमत पाकिस्तान का हवाला दिया है। हुकूमत इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान का कहीं जिक्र नहीं आया। पहले तो मैंने सोचा कि शायद ड्राफ्टिंग में गलती से एक आध बार ये फ़र्द गुजाश्त हो गई होगी,
لیکن جب ذرا تفصیل سے جائزہ لیا تو معلوم ہوا کہ جس تواتر سے یہ فروگزاشت دہرائی جا رہی ہے وہ سہواً کم اور التزاماً زیادہ محسوس ہوتی ہے۔ اس پر میں نے ایک مختصر سے نوٹ میں صدر ایوب خان کی خدمت میں تجویز پیش کی کہ اگر وہ اجازت دیں تو وزارت قانون اور مارشل لا ہیڈ کوارٹر کی توجہ اس صورتحال کی طرف دلائی جائے اور ان کو ہدایت کی جائے کہ جاری شدہ تمام اعلانات اور قوانین کی تصحیح کی جائے اور آئندہ کے لیے اس غلطی کو نہ دہرایا جائے۔ صدر ایوب کا قاعدہ تھا کہ وہ فائلیں اور دوسرے کاغذات روز کے روز نپٹا کر میرے پاس واپس بھیج دیا کرتے تھے، لیکن معمول کے برعکس یہ نوٹ کئی روز تک میرے پاس واپس نہ آیا۔ 5 نومبر کی شام کو میں اپنے دفتر میں بیٹھا دیر تک کام کر رہا تھا۔ باہر ٹیرس پر صدر ایوب اپنے چند رفیقوں کے ساتھ کسی معاملے پر گرما گرم بحث کر رہے تھے۔ گھنٹہ 1.5 گھنٹے کے بعد جب سب لوگ چلے گئے تو صدر میرے نوٹ کا پرچہ ہاتھ میں لیے میرے کمرے میں آئے۔ وہ غیر معمولی طور پر سنجیدہ تھے۔ آتے ہی انہوں نے میرا نوٹ میرے حوالے کیا اور کہا، تمہیں غلط فہمی ہوئی ہے، ڈرافٹنگ میں کسی نے کوئی غلطی نہیں کی، بلکہ ہم نے سوچ سمجھ کر یہی طے کیا ہے کہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان سے اسلامک کا لفظ نکال دیا جائے۔ یہ فیصلہ ہو چکا ہے یا ابھی کرنا ہے؟ میں نے پوچھا۔ صدر ایوب نے کسی قدر غصے سے مجھے گھورا اور سخت لہجے میں کہا، ہاں فیصلہ ہو گیا ہے، کل صبح پہلی چیز مجھے ڈرافٹ ملنا چاہیے، اس میں دیر نہ ہو۔ اتنا کہہ کر وہ خدا حافظ کہے بغیر تیز قدم کمرے سے نکل گئے۔ اگر مجھ میں ہمت ہوتی تو میں بھی ان کے پیچھے پیچھے بھاگتا اور انہیں روک کر پوچھتا کہ اسلامی جمہوریہ پاکستان سے اسلامی کا لفظ حفظ کرنے والے آپ کون ہوتے ہیں؟ لیکن اتنی ہمت مجھ میں نہ تھی، اس لیے میں بھی دم دبائے چپ چاپ گھر واپس آ گیا۔ بڑے سوچ بچار کے بعد صبح کے قریب میں نے پریس ریلیز تو تیار نہ کیا، بلکہ اس کی جگہ 2-2.5 صفحوں کا ایک نوٹ لکھا، جس کا لب لباب یہ تھا کہ پاکستان کو اسلام سے فرار ممکن نہیں۔ اس ملک کی تاریخ پرانی لیکن جغرافیہ نیا ہے۔ ہندوستان اور پاکستان کے درمیان ریڈ کلف لائن صرف اس وجہ سے کھینچی گئی تھی کہ ہم نے یہ خطہ ارض اسلام کے نام پر حاصل کیا تھا۔ اب اگر پاکستان سے اسلام کا نام الگ کر دیا گیا تو حد بندی کی یہ لائن معدوم ہو جائے گی۔ ہم پاکستانی صرف اس وجہ سے بنے کہ ہم مسلمان تھے۔ اگر افغانستان، ایران، مصر، عراق اور ترکی اسلام کو خیر بات کہہ دیں تو پھر بھی وہ افغانی، ایرانی، مصری، عراقی اور ترکی رہتے ہیں۔ لیکن ہم اسلام کے نام سے راہ فرار اختیار کریں تو پاکستان کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں رہتا۔ اس لیے اسلام ہماری طبع نازک کو پسند خاطر ہو نہ ہو، اسلام ہماری طرز زندگی کو راس آئے یا نہ آئے، ذاتی طور پر ہم اسلام کی پابندی کرتے ہوں یا نہ کرتے ہوں، حقیقت بہرحال یہی ہے کہ اگر آخرت کے لیے نہیں تو اسی چند روزہ زندگی میں خود غرضی کے طور پر اپنے وطن کی سلامتی کے لیے ہمیں اسلام کا ڈھول اپنے گلے میں ڈال کر برسر عام ڈنکے کی چوٹ پر بجانا ہی پڑے گا، خواہ اس کی دھمک ہمارے حسن سماعت پر کتنی ہی گراں کیوں نہ گزرے۔ جمہوریہ پاکستان کے ساتھ اسلامک کا لفظ لگانے سے اگر کسی کا ذہن قرون وسطیٰ کی طرف جاتا ہے تو جانے دیں، دوسروں کی جہالت کی وجہ سے اپنے آپ کو احساس کمتری میں مبتلا کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ساتھ ہی میں نے ایک الگ کاغذ پر اپنا استعفیٰ بھی لکھ دیا کہ خرابی صحت کی بنا پر میں کام کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، اس لیے میرا استعفیٰ منظور کر کے مجھے ریٹائر ہونے کی اجازت دی جائے۔ یہ دونوں چیزیں میں نے اپنی بیوی کو دکھائیں تو اس نے مجھے خوب شاباش دی اور غالباً میرا دل بڑھانے کو کہا، مجھے کیا معلوم تھا کہ آپ انگریزی بھی اتنی اچھی لکھ لیتے ہیں۔ یہ بات سن کر میں جل گیا۔ محترمہ، تم انگریزی زبان کے چسکے میں پڑ گئی ہو؟ یہ نہیں دیکھا کہ میں نے استعفیٰ بھی لکھ رکھا ہے؟ شاید سچ مچ اس کی نوبت بھی آ جائے، اس کے متعلق کیا خیال ہے؟ اس نے کہا، ظاہر ہے کہ اس معاملے میں اگر آپ کی بات رد ہو گئی تو استعفیٰ دے دینا چاہیے، یہ نوکری چلی گئی تو کچھ اور کام کر لینا، کسی کام کو جینا چاہے تو آرام سے گھر بیٹھ کر لکھنا پڑھنا، آخر میں نے ڈاکٹری کی ڈگری کس روز کے لیے لی ہے؟ ہماری شادی کو ابھی صرف 1.5 برس ہوا تھا۔ میں دفتر جانے لگا تو عفت غالباً شرارتاً بولی، آپ صورتحال سے نپٹ لیں گے یا میں بھی ساتھ چلوں؟ میں اپنے آفس وقت سے پہلے پہنچ گیا۔ خیال تھا کہ صدر ایوب کے آنے سے پہلے اپنا نوٹ ٹائپ کروا کر رکھوں گا، لیکن وہاں دیکھا تو صدر صاحب پہلے ہی برآمدے میں ٹہل رہے تھے۔
मुझे देखते ही कमरे में आकर पूछा, ड्राफ्ट तैयार है? मैंने जवाब दिया कि तैयार तो है लेकिन अभी टाइप नहीं हुआ। कोई बात नहीं, उन्होंने कहा, ऐसे ही दिखाओ। वो मेरे सामने वाली कुर्सी पर बैठ गए और मेरे हाथ का लिखा हुआ नोट पढ़ने लगे। चंद सतरें पढ़कर कुछ चौंके और फिर असरनो शुरू से पढ़ने लगे। जब ख़त्म कर चुके तो कुछ देर खामोश बैठे रहे, फिर आहिस्ता से बोले, यस यू आर राइट। ये फ़िक्रा उन्होंने 2 बार दोहराया और फिर नोट हाथ में लिए कमरे से चले गए। इसके बाद इस मौजू पर फिर किसी ने कभी कोई बात नहीं की। चंद रोज़ बाद मैं कुछ फाइलें लेकर सदर अयूब के पास बैठा हुआ था। वो अपनी डाक देख रहे थे। एक ख़त पढ़कर बोले, कुछ लोग मुझे ख़त लिखते हैं, कुछ लोग मिलने भी आते हैं और कहते हैं कि दुनिया बदल गई है, अब मॉडर्निज़म और इस्लाम इकट्ठे नहीं चल सकते। मैं उनसे कहता हूँ, पाकिस्तान हैज़ नो एस्केप फ्रॉम इस्लाम। इसके बाद उन्होंने पे दर पे मेरे नोट के कई और फ़िक्रे भी दोहराए। उनमें यह अजीब सलाहियत थी कि अगर कोई बात वाकई उनके दिल में घर कर जाती थी तो वो बड़ी मासूमियत से उसे अपना लेते थे। एक रोज़ वो कहने लगे कि उन्होंने बचपन में कुरान शरीफ ख़त्म तो किया है, लेकिन रस्मन उसके मानी को समझने और उस पर गौर करने का कभी मौका नहीं मिला, इसलिए मैं उन्हें उर्दू का कोई आसान सा तर्जुमा ला दूँ। मैंने उन्हें 2-3 सादा से आसान मुतरजम कुरान शरीफ फराहम कर दिए। उनको उन्होंने बड़ी मेहनत और गौर से पढ़ा। बुनियादी अकायद, इबादात, निज़ाम कायनात और क़ससुल कुरान तो वो आसानी से समझ गए, लेकिन ज़िंदगी की कुलियत और मजमूइयत का अहकाम इलाही के साथ जो मजबूत और अमली रिश्ता है, वो पूरी तरह उनके फ़हम और अदराक की गिरफ्त में ना आ सका। कुछ अर्सा उनके सर में यह सौदा भी समाया रहा कि कुरान मजीद को अकायद, इबादात, अखलाकियात, कवानीन, तमसीलात, क़सस वगैरह के उन्वानात के तहत भी तदवीन कर देनी चाहिए, ताकि हर मौजू के हवाला जात तलाश करने में आसानी हो। इस ख्याल में कुछ ऐसे नासिर की हिम्मत अफजाई करते रहते थे जो दीन को इन ज़बाती पाबंदियों से आज़ाद करके इसे सहल अंगारियों और तन आसानियों के सांचे में ढालने की कोशिश में लगे रहते हैं। जिस तरह इम्तिहान पास करने के लिए किताबों के खुलासे और पॉकेट गाइड मकबूल होते हैं, इसी तरह इस्लाम का यह नज़रसानी शुदा आसान रंग भी सदर अयूब को बड़ी आसानी से मुतासिर कर देता था, लेकिन आम तौर पर यह तासुर आर्जी होता था, क्योंकि बुनियादी तौर पर वो एक अच्छे और सीधे साधे मुसलमान थे। 1960 में जब वो सऊदी अरब के सरकारी दौरे पर जा रहे थे तो उम्रा अदा करने के लिए उन्होंने ख़ास तौर पर तैयारी की। उनकी फरमाइश पर मैंने उन्हें मुख्तलिफ़ दुआओं के मजमूए दिए, जिनका उन्होंने चंद रोज़ खूब मुतालिया किया। जिस रोज़ रवानगी के लिए हम हवाई जहाज़ में सवार हुए, उन्होंने दोनों मजमूए वापस कर दिए और कहा, मुझे अपने मतलब की चीज़ मिल गई है, अब ज़्यादा लंबी चौड़ी दुआएं याद करने की ज़रूरत नहीं। मेरे इस्तफसार पर उन्होंने जेब से कागज़ का एक पुर्जा निकाला, जिस पर एक मुख्तसर सी दुआ उर्दू तर्जमे के साथ नकल की हुई थी। उसका मफ़हूम ये था कि या अल्लाह, मुझे बग़ैर हिसाब किताब के ही बख्श दे। मक्का मोज़मा में एक रोज़ उनके लिए खाना काबा भी खोला गया। जब हम अंदर दाखिल हुए तो शाही मुअल्लिम ने कहा कि चारों तरफ मुँह करके 2 रकत नमाज पढ़ लें। यह सुन्नत पूरी करने के बाद सदर अयूब बड़े शादा और फरहां नज़र आते थे। वहीं अंदर खड़े खड़े उन्होंने मुझे बताया कि चारों तरफ सजदा करके उन्होंने अल्लाह ताला से ये दुआ भी मांगी है कि हिंदुस्तान के सामने हमारा सर खम ना हो। बैतुल्लाह शरीफ के अंदर मांगी हुई दुआ कभी रायगाह नहीं जाती। 1965 की जंग इसका खुला सबूत है। मदीना मुनव्वरा में हमें रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुज्र मुबारक के अंदर जाने की सादत भी नसीब हुई। अंदर दाखिल होते ही सदर अयूब पर हैबत और रिक़्क़त तारी हो गई। लम्हा भर के लिए उन्होंने दोनों हाथों से रोज़ा अतहर का गुलाफ थाम लिया और उनकी आंखों से टप टप आंसू गिरने लगे। ज़िंदगी भर मैंने उन्हें सिर्फ़ एक बार इस तरह अश्क बार देखा है। सदारत का काम जनरल अयूब ने बड़ी मेहनत, लगन, बाकायदगी और सलीके से शुरू किया। सब फाइलें वो गौर से पढ़ते थे और उन पर अहकाम भी अपने हाथ से लिखते थे। रोज़ की रोज़ फाइलें निपटा देते थे, कुछ दिन में, कुछ रात के वक्त। कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई फ़ाइल अगले रोज़ के लिए उठा रखी हो। हर रोज़ अपनी डाक भी पूरी देखते थे। कुछ खतूत ख़ुद जवाब देने के लिए मुंतखब कर लेते थे, बाकी मेरे हवाले कर देते थे। उस ज़माने में सदर के नाम जितने ख़त आते थे उन सब के जवाब ज़रूर दिए जाते थे।
ایک روز پنجاب کے کسی گاؤں سے ایک دل جلے کا خط آیا جس میں بڑی سخت زبان استعمال کی ہوئی تھی اور کچھ گالی گلوچ بھی تھی۔ اس شخص کا کوئی چھوٹا سا معاملہ محکمہ مال میں اٹکا ہوا تھا اور کئی بار رشوت ادا کرنے کے بعد بھی سلجھنے میں نہ آتا تھا۔ اس نے دھمکی دی تھی کہ اگر اس کے ساتھ انصاف نہ ہوا تو وہ ساری عمر صدر ایوب کو بد دعائیں دے دے کر مرے گا۔ میرے عملے نے بہت کہا کہ اس قسم کا خط صدر کو نہ دکھایا جائے کیونکہ اسے پڑھ کر وہ خواہ مخواہ غصے میں آئیں گے یا پریشان ہوں گے، لیکن میں نے اس خط کو ان کی خدمت میں اس تجویز کے ساتھ پیش کیا کہ اس کا جواب خود صدر مملکت دیں۔ لاہور کے اگلے دورے میں اس شخص کو گورنر ہاؤس میں طلب کر کے اس کی بات سنے اور اس کا معاملہ گورنر کے سپرد کر کے جب تک وہ انجام تک پہنچ جائے اس کا پیچھا نہ چھوڑیں۔ یہ تجویز صدر ایوب کو پسند آ گئی اور اس پر عمل کر کے انہوں نے وقتاً فوقتاً مشرقی اور مغربی پاکستان میں بہت سے چھوٹے چھوٹے لوگوں کے چھوٹے مسائل حل کرنے میں بڑی مدد دی۔ صدر ایوب کا گھریلو ماحول بھی بڑا سادہ اور خوشگوار تھا۔ بیگم ایوب خاموش طبع، مرنجان مرنج اور پروقار خاتون تھیں۔ ملک کی خاتون اول کے طور پر انہوں نے کبھی ذاتی پبلسٹی حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی۔ اپنے بیٹوں کے لیے تو بڑی کمزور ماں ثابت ہوئیں کیونکہ وہ ان میں سے بعض کی خطا کاریوں اور ناپسندیدہ حرکات پر بڑی محنت سے پردہ ڈالتی رہتی تھیں، لیکن بیٹیوں کی تربیت پر ان کا اثر بے حد خوشگوار تھا۔ صدر ایوب کی صاحبزادیاں حسن صورت اور حسن سیرت دونوں سے مالا مال تھیں اور ان کے کردار میں حیاداری اور خوش اخلاقی کا بڑا گہرا امتزاج تھا۔ گھر کے اندر بھی وہ کبھی اپنے والد کے سامنے ننگے سر نظر نہ آتی تھیں۔ ان میں سے کسی نے میری بیوی کو بتایا تھا کہ کبھی کبھی وہ دوپٹے کو بالوں کے ساتھ پنوں کے ذریعہ ٹانگ کر رکھتی ہے تاکہ بے خیالی میں سرک کر سر سے اتر نہ جائے۔ صدر ایوب کی سب سے چھوٹی صاحبزادی شکیلہ کی شادی ہوئی تو سادگی میں یہ تقریب بھی اپنی مثال آپ تھی۔ راولپنڈی سے ان کے ساتھ پرسنل سٹاف کے فقط ہم 4-5 آدمی ان کے گاؤں ریحانہ آ گئے۔ ان کے آبائی مکان کے کھلے احاطے میں درختوں کی چھاؤں میں چند کرسیاں اور کچھ چارپائیاں بچھی ہوئی تھیں۔ وہاں بیٹھ کر ہم نے بارات کا استقبال کیا۔ نکاح کے بعد کھانا ہوا اور انتہائی سادگی کے ساتھ رخصتی ہو گئی۔ اس تقریب میں صرف گاؤں کے کچھ احباب اور برادری کے لوگ شریک ہوئے۔ نہ باجا گاجا، نہ ڈھول ڈھمکا، نہ تحفے تحائف۔ جس سادگی سے شادی کی تقریب ہوئی تھی اسی سادگی سے ہم نے اخبار میں ایک چھوٹی سی 2 سطری خبر چھپوا دی۔ ٹی وی کا دور تو ابھی نہ آیا تھا، لیکن ریڈیو پاکستان کے کسی بلیٹن میں اتنی سی خبر بھی نہ آئی۔ یہ دیکھ کر چند وزیر، افسر اور پیشہ ور خوشامدی صدر ایوب کے سر ہو گئے کہ سادہ تقریب کی خاطر خواہ پبلسٹی نہ ہونے کی وجہ سے ان کا امیج بڑھانے کا ایک سنہری موقع ہاتھ سے نکل گیا ہے۔ یہ بات ان کے کانوں میں بار بار اتنی شدت سے بھری گئی کہ رفتہ رفتہ وہ بھی تذبذب کے عالم میں مبتلا ہو گئے۔ ایک روز میں کسی کام سے ان کے پاس گیا تو ایک ایسا ہی خوشامدی ٹولہ انہیں اپنے نرغے میں لیے بیٹھا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی وہ لوگ پنجے جھاڑ کر میرے پیچھے بھی پڑ گئے کہ صدر مملکت کے امیج کو فروغ دینے کا ایسا اچھا موقع کیوں ضائع کر دیا۔ میں خاموشی سے کھڑا ہوا، ان کی چخ چخ بک بک سنتا رہا۔ جب ان کا غوغا بند ہوا تو میں نے اپنے الفاظ کو کلفی کی طرح برف میں جما کر بڑے ادب سے کہا، اگر اس موقع پر آپ صاحبان بھی مدعو ہوتے تو آپ کو بھی ضرور محسوس ہوتا کہ اس تقریب کی سادگی میں بڑا خلوص تھا۔ اب اسے اشتہاری سٹنٹ میں تبدیل کرنا کسی طرح بھی مناسب نہیں، بلکہ خلوص میں ریا کی کھوٹ ملانا بے برکتی کا باعث بن جاتا ہے۔ میری بات تو غالباً کسی کو پسند نہ آئی، لیکن اتنا فائدہ ضرور ہوا کہ اس موضوع پر مزید چوں چوں بند ہو گئی۔ دفتر کے اندر اور دفتر کے باہر صدر ایوب کے سر پر ہمیشہ کام کی دھن سوار رہتی تھی۔ صدارت کا عہدہ سنبھالنے کے بعد مجھے ان کو کافی عرصہ تک کسی قدر قریب سے دیکھنے کا موقع ملا ہے۔ میں نے انہیں کبھی ایسی باتوں میں زیادہ وقت ضائع کرتے نہیں پایا جن کا تعلق کسی نہ کسی طرح کام کے کسی نہ کسی شعبے سے نہ ہو۔ ان کے پاس ہمیشہ ایک نوٹ بک رہتی تھی جس میں وہ تاریخ ڈال کر ہر بات درج کرتے جاتے تھے جو اس روز ان کو خود سوچتی یا کسی سے سنتے تھے یا کہیں پڑھ لیتے تھے۔ ہر اندراج کا نمبر شمار بھی لکھا جاتا تھا جو نوٹ بک کے شروع سے آخر تک مسلسل چلتا تھا۔ اس طرح درج شدہ باتوں کو وہ کابینہ کے اجلاس یا گورنروں یا وزیروں یا افسروں کے ساتھ اٹھاتے تھے اور جب ان پر عمل درآمد ہو جاتا تو اس پر نشان لگا دیتے تھے۔ شروع کے 2 برس ان کی جو نوٹ بک ختم ہوتی تھی اسے میں اپنے پاس لے کر رکھ لیتا تھا۔ میرے پاس اس قسم کی 4 کاپیاں محفوظ ہیں۔
ان سب کو ملا کر ان کے اندراجات کی تعداد 1651 ہے۔ یہ سطور لکھنے کے لیے میں نے ان کا کسی قدر غور سے جائزہ لیا تو ملکی امور کے چھوٹے سے چھوٹے اور بڑے سے بڑے بے شمار معاملات پر ان کا تفصیلی عبور دیکھ کر بے ساختہ داد دینے کو جی چاہا۔ گورنروں کی تقرریاں، وزیروں کے دورے، سفیروں سے گفتگو، امریکن ایڈ، نمایاں قابلیت کے چھوٹے بڑے افسروں کی نشاندہی، کسی جگہ کھاد کی سپلائی، کہیں پانی کی کمی، کسی کی پینشن کا معاملہ، سیم اور تھور کے مسائل، افریقہ میں اسلام کی تبلیغ، ریڈیو سے درس قرآن، بین الاقوامی معاملات، ایسے بے شمار موضوعات ہیں جن سے یہ چاروں کاپیاں بھری پڑی ہیں۔ یہاں پر میں اس سے چند اندراجات نقل کر رہا ہوں جو ان کی شخصیت پر دلچسپ روشنی ڈالتے ہیں۔ ہو حلقہ یاراں تو بریشم کی طرح نرم، ہو رزم حق و باطل تو فولاد ہے مومن۔ باقی انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ جزاک اللہ خیر۔